باب تین. فریسیوں میں سے ایک شخص نکومدس نام یہودیوں کا ایک سردار تھا. اس نے رات کو یوسف کے پاس آ کر اس سے کہا, اے ربی, ہم جانتے ہیں کہ تو خدا کی طرف سے استاد ہو کر آیا ہے, کیونکہ جو معجزے تو دکھاتا ہے کوئی شخص نہیں دکھا سکتا جب تک خدا اس کے ساتھ نہ ہو. یسوع نے جواب میں اس سے کہا, میں تو اس سے سچ سچ کہتا ہوں کہ جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا. نکودموس نے اس سے کہا, آدمی جب بوڑھا ہو گیا تو کیوں کر پیدا ہو سکتا ہے؟ کیا وہ دوبارہ اپنی ماں کے پیٹ میں داخل ہو کر پیدا ہو سکتا ہے؟ یسوع نے جواب دیا کہ میں تو اس سے سچ سچ کہتا ہوں, جب تک کوئی آدمی پانی اور روح سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا. جو جسم سے پیدا ہوا ہے جسم ہے, اور جو روح سے پیدا ہوا ہے روح ہے. تعجب نہ کر کہ میں نے تجھ سے کہا کہ تمہیں نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے. ہوا جدھر چاہتی ہے چلتی ہے, اور تو اس کی آواز سنتا ہے مگر نہیں جانتا کہ وہ کہاں سے آتی اور کہاں کو جاتی ہے. جو کوئی روح سے پیدا ہوا ایسا ہی ہے. نکومدس نے جواب میں اس سے کہا, یہ باتیں کیوں کر ہو سکتی ہیں؟ یسوع نے جواب میں اس سے کہا, بنی اسرائیل کا استاد ہو کر کیا تو ان باتوں کو نہیں جانتا؟ میں تجھ سے سچ سچ کہتا ہوں کہ جو ہم جانتے ہیں وہ کہتے ہیں, اور جسے ہم نے دیکھا ہے اس کی گواہی دیتے ہیں, اور تم ہماری گواہی قبول نہیں کرتے. جب میں نے تم سے زمین کی باتیں کہیں اور تم نے یقین نہیں کیا, تو اگر میں تم سے آسمان کی باتیں کہوں تو کیوں کر یقین کرو گے؟ اور آسمان پر کوئی نہیں چڑھا سوا اس کے جو آسمان سے اترا, یعنی ابن آدم جو آسمان میں ہے. اور جس طرح موسیٰ نے سانپ کو بیابان میں اونچے پر چڑھایا, اسی طرح ضرور ہے کہ ابن آدم بھی اونچے پر چڑھایا جائے, تاکہ جو کوئی ایمان لائے اس میں ہمیشہ کی زندگی پائے. کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا, تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. کیونکہ خدا نے بیٹے کو دنیا میں اس لیے نہیں بھیجا کہ دنیا پر سزا کا حکم کرے, بلکہ اس لیے کہ دنیا اس کے وسیلے سے نجات پائے. جو اس پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا, جو اس پر ایمان نہیں لاتا اس پر سزا کا حکم ہو چکا, اس لیے کہ وہ خدا کے اکلوتے بیٹے کے نام پر ایمان نہیں لایا. اور سزا کے حکم کا سبب یہ ہے کہ نور دنیا میں آیا ہے, اور آدمیوں نے تاریکی کو نور سے زیادہ پسند کیا, اس لیے کہ ان کے کام برے تھے. کیونکہ جو کوئی بدی کرتا ہے وہ نور سے دشمنی رکھتا ہے اور نور کے پاس نہیں آتا, ایسا نہ ہو کہ اس کے کاموں پر ملامت کی جائے. مگر جو سچائی پر عمل کرتا ہے وہ نور کے پاس آتا ہے, تاکہ اس کے کام ظاہر ہوں کہ وہ خدا میں کیے گئے ہیں. ان باتوں کے بعد یسوع اور اس کے شاگرد یہودیہ کے ملک میں آئے, اور وہ وہاں ان کے ساتھ رہ کر بپتسمہ دینے لگا. اور یوحنا بھی شالیم کے نزدیک اینون میں بپتسمہ دیتا تھا, کیونکہ وہاں پانی بہت تھا اور لوگ آ کر بپتسمہ لیتے تھے, کیونکہ یوحنا اس وقت تک قید خانہ میں ڈالا نہ گیا تھا. پس یوحنا کے شاگردوں کی کسی یہودی کے ساتھ طہارت کی بابت بحث ہوئی. انہوں نے یوحنا کے پاس آ کر کہا, اے ربی, جو شخص یردن کے پار تیرے ساتھ تھا جس کی تو نے گواہی دی ہے, دیکھ وہ بپتسمہ دیتا ہے اور سب اس کے پاس آتے ہیں. یوحنا نے جواب میں کہا, انسان کچھ نہیں پا سکتا جب تک اس کو آسمان سے نہ دیا جائے. تم خود میرے گواہ ہو کہ میں نے کہا میں مسیح نہیں, مگر اس کے آگے بھیجا گیا ہوں. جس کی دلہن ہے وہ دولہا ہے, مگر دولہا کا دوست جو کھڑا ہوا اس کی سنتا ہے دولہا کی آواز سے بہت خوش ہوتا ہے. پس میری یہ خوشی پوری ہو گئی, ضرور ہے کہ وہ بڑھے اور میں گھٹوں. جو اوپر سے آتا ہے وہ سب سے اوپر ہے, جو زمین سے ہے وہ زمین ہی سے ہے اور زمین ہی کی کہتا ہے. جو آسمان سے آتا ہے وہ سب سے اوپر ہے. جو کچھ اس نے دیکھا اور سنا اسی کی گواہی دیتا ہے, اور کوئی اس کی گواہی قبول نہیں کرتا. جس نے اس کی گواہی قبول کی اس نے اس بات پر مہر کر دی کہ خدا سچا ہے, کیونکہ جسے خدا نے بھیجا وہ خدا کی باتیں کہتا ہے, اس لیے کہ وہ روح ناپ ناپ کر نہیں دیتا. باپ بیٹے سے محبت رکھتا ہے, اور اس نے سب چیزیں اس کے ہاتھ میں دے دی ہیں. جو بیٹے پر ایمان لاتا ہے ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے.
لیکن جو بیٹے کی نہیں مانتا زندگی کو نہ دیکھے گا بلکہ اس پر خدا کا غضب رہتا ہے۔